केटी के तमाम व्यूवर्स का, देखने वालों, सुनने वालों और सीखने वालों का एकदम फरवरी 2022 बहुत बिजी है, लेकिन बहुत ही अर्जेंसी में कि किसी फरमाइश पे आज का जो है टॉपिक है फर्स्ट एफोर्जन ऑफ ऑर्गेनल ऑफ मेडिसिन, यानी कि ये हर किसी हेल्थ प्रोफेशनल को जानना, सीखना, समझना, पढ़ना ही नहीं, जानना, सीखना, समझना ज़रूरी है। और इसके सीखे बगैर कोई भी फिजिशियन, कोई भी हेल्थ केयर प्रोवाइडर प्रॉपरली सर्विस नहीं दे सकता किसी भी पेशेंट को या सिक पर्सन को। देखिए, ये एक डिस्क्राइब और प्रिस्क्राइब जो एफोर्जन है, तो इसको आपने जो है पहले हम ये लिखा हुआ है, क्योंकि मैंने जल्दी में लिखा है ताकि आप लोगों को मुकम्मल तौर पर समझा सकूँ। ये लिखा था, द फिजिशियंस हाई एंड ओनली मिशन इज टू रिस्टोर द सिक टू द हेल्थ टू क्योर एज इट इज टर्म्ड। ये बड़ी अहम बात है, इसमें हमें समझना होगा कि द फिजिशियन एक हो गया, हाई हो गया, ओनली मिशन हो गया, रिस्टोर हो गया एंड सिक हो गया, टू द हेल्थ हो गया एंड टू क्योर एज इट इज टर्म्ड। ठीक है, ये हम यूं समझें तो 1 2 3 4 5 6 7 8 हमारे पास जो है दोस्तों टर्म हो गई, 8 हमारे पास अल्फाज हो गए, 8 हमारे पास जो है वर्ड्स हो गए। इस पूरे जो एफोर्जन है इसको हमने 8 हिस्सों में तकसीम कर दिया। देखिए, सबसे पहले तो मैं बहुत ही मुख्तसर आज बयान करूंगा, लेकिन कोशिश करूंगा कि एक ही नशिस्त में हो सके। कि सबसे पहले तो द फिजिशियन, तो फिजिशियन जो है अकॉर्डिंग टू द मास्टर ऑफ फाउंडर एंड मास्टर जिसने ये एफोर्जन बनाई या लिखी या तरतीब दी, तशकील दी, उसके मुताबिक फिजिशियन क्या था? फिजिशियन उनके मुताबिक उस वक्त में और आज भी व्हाट इज द एजुकेशन या क्वालिफिकेशन ऑफ अ फिजिशियन। देख लीजिए, ये आपको मैं बहुत अहम बात बताऊं, फिजिशियन की क्वालिफिकेशन एंड एजुकेशन जो है वो एमडी होती है। एमडी होना लाजमी है, एमडी होना लाजमी है। अच्छा, डीओ भी होती है, लेकिन एमडी होना लाजमी है। तो क्या हुआ कि फिजिशियन जो है, फिजिशियन मस्ट बी एन एमडी, वो एमडी होगा तो फिजिशियन कहलाएगा। देखिए, देयर आर डिफरेंस बिटवीन टू टर्म आर वर्ड, फर्स्ट इज डॉक्टर एंड सेकंड इज फिजिशियन। याद रखिएगा, डॉक्टर एक वास्ट मीनिंग में इस्तेमाल हुआ। डॉक्टर से कहीं मायने ये खालिसतन नहीं निकलते कि ये मरीजों की या बीमारों की या इंसानों की खिदमत करता है, जबकि फिजिशियन की क्या तारीफ है? मुख्तलिफ तारीफें हैं, आप देख सकते हैं, मुख्तलिफ डिक्शनरीज हैं, बड़ी बड़ी डिक्शनरीज हैं, उसमें जाके देख सकते हैं कि फिजिशियन जो है, फिजिशियन मस्ट बी एन, ये तो एजुकेशन की बात होगी, फिजिशियन मस्ट बी एन एमडी। ठीक है, अच्छा, वरना अगर हम ये कहें कि जी एमडी ही, तो फिर तो बात ही साफ हो गई कि एमडी नहीं किया, आपने एमडी नहीं किया हुआ, आपने भी एमडी नहीं किया हुआ। तो जब एमडी नहीं किया हुआ तो अभी नहीं किया ना, तो आप फिजिशियन नहीं कहलाएंगे। लेकिन बेसिक बात ये कि अगर हम बड़े मायनों में आगे बड़े कैनवस पे देखना चाहें, व्हाट इज द फिजिशियन, हु इज द फिजिशियन, तो फिजिशियन जो है वो हीलर को भी फिजिशियन कह सकते हैं। देखिए, हीलर से क्या मुराद है कि जो किसी भी मरीज की अलामात को, तकालीफ को, मुश्किलात को, बीमारियों को या किसी भी तरह की उसको सिम्टम आ रही हो, उसको वो मुकम्मल तौर पर बेहतर कर सके। बचपन में आपने देखा होगा, आज भी छोटे इलाकों में ऐसा होता है, गाँव गोट में होता है और शहरों में भी होता है, मस्जिद के बाहर बच्चों को लेके जो है खड़े हुआ करते थे, और बुखार होता है, कोई भी बीमारी, तो मस्जिद से निकलने वालों से दम करवाया करते थे। ये तो जनरल प्रैक्टिस थी, लेकिन वो भी हीलर। फिजिशियन के दूसरे मायने हीलर हो गए। एक किसी बाबा के यहाँ, किसी तावीज वाले के यहाँ या किसी दमदारू करने वाले के यहाँ आप जाते हैं, जैसे लाइक पीलिया को कहते हैं, पीलिया से मेरा जान्डिस, झाड़ा जा रहा है और वो मुख्तलिफ तरीकों से झाड़ते हैं, एक अलग बहस है, लेकिन वो भी हीलर हो गया। वो ना एमडी है, ना एमबीबीएस है, ना डीएचएमएस है, ना वो इंटर है, ना वो मैट्रिक है। ठीक है, मतलब ऐसे भी है बहुत से, तो बात तो लिखने में नहीं आते, लेकिन वो एक हीलर के तौर पे जाने माने जाते हैं। तो मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा, हु इज द फिजिशियन या व्हाट इज द फिजिशियन। फिजिशियन मस्ट बी एन एमडी अकॉर्डिंग टू द राइटर ऑफ दिस एफोर्जन। उस वक्त एमडी हुआ करते थे, याद रख लीजिएगा, वो खुद भी एमडी थे, सराउंडिंग में सब एमडी थे, और उन्होंने फिजिशियन उस वक्त के मतलब एक एक वर्ड, एक एक लफ्ज जो इसमें लिखा गया,
وہ ایک واسٹ میننگ میں ہے, بھرپور بحر کی طرح ہے, سمندر کی طرح ہے, اس کا میں سمجھنا ہوگا. فزیشین جو ہے ہیلر کو بھی کہہ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. ڈاکٹر جو ہے وہ جیسے پی ایچ ڈی ہمارے ڈاکٹر کہلاتا ہے, لیکن ڈاکٹر میڈیکل ڈاکٹر کو بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن ڈاکٹر جو ہے وہ فزیشین کی کیا کیا کوالٹیز ہیں یا کیا کیا اس کی ذمہ داریاں ریسپانسبلٹیز ہیں, کون فزیشین ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر جو ہے وہ بہت سارے ہو سکتے ہیں. یاد رکھیے گا, نو پیرامیڈیکل یا نو پیرامیڈک, کوئی پیرامیڈکس نہیں, کوئی نرس نہیں بطور فزیشین کہلا سکتا, ٹھیک ہے. کوئی نرس یا وہ پیرامیڈکس وہ فزیشین نہیں کہلا سکتا جب تک کہ, اور دوسرے ہیلتھ کیئر پرووائڈر بھی فزیشین نہیں کہلا سکتے. لیکن اگر ہم دوسرے میننگ میں دیکھیں اخلاقی یا سماجی طور پہ, تو فزیشین وہ بھی ہے جو دم دارو کر رہا ہے. qualified health professional who, اچھا کون فزیشین کون ہے؟ ایک qualified health professional. qualification کا آئے گی انجینئرنگ کی نہیں, کیا ہوم اکنامکس کی نہیں. تو بات یہ ہے کہ وہ ایک qualified health professional, تو اس کی ایک مخصوص تعلیم ہوگی. ہمارے ملک میں شاید ایم بی بی ایس بھی ہے اور دوسری, لیکن ایم ڈی ہے, اور ایم ڈی کو جو ہے ریکمینڈ کیا گیا فزیشین کے طور پہ. اس بحث میں بعد میں پڑھیں گے, اور دیگر بھی ہے. تو ہیلتھ پروفیشنل ہو پروموٹنگ, یاد رکھیے گا, ہو پروموٹنگ ریسٹورنگ ہیلتھ تھرو دا نالج آف میڈیسن. میڈیسن ایک بڑا واسٹ, آپ کو اکثر میں بتاتا ہوں, لوگ میڈیسن سے مراد دوا سمجھتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ qualified health professional who promoting restoring health. ہیلتھ الگ ایک ٹرم ہے, اس میں بتائیے یہاں میں نے ہیلتھ الگ ایک ٹرم ہے جس کو ہم ابھی بیان کریں گے. تو ابھی تو ہم فزیشین کو بیان کر رہے ہیں. تو وہ کہہ رہا ہے کہ تھرو پروموٹنگ تھرو دا نالج آف میڈیسن. میڈیسن سے مراد, ایکچوئل میڈیسن سے مراد ہے دوستوں میڈیکل سائنس. میڈیکل, جی میں نے بتایا تھا میڈیکل سائنس. میڈیکل سائنس جو ہے وہ کمپلیٹ جو ہے نالج آف میڈیکل سائنس ہے. اچھا اب ہم یہ لکھ رہے ہیں کہ دا نالج آف میڈیکل سائنس, اناٹمی, فزیولوجی, پیتھولوجی, آرٹ آف ڈائگنوسس ود پروگنوسس اینڈ آرٹ آف ہیلنگ. دیکھیے آرٹ آف ہیلنگ according to the founder and according to the writer, prescriber of this aphorism, اس کے مطابق جو آرٹ آف ہیلنگ سے واقف تھا وہی فزیشین تھا, اور آرٹ آف ہیلنگ سے وہی واقف تھا جو پہلے. دیکھیے یہ ایجوکیشن ہے, یہ ایک الگ بحث ہے, لیکن ہم بات کر رہے ہیں ہو از دا فزیشین. فزیشین کو ہم ایک لفظ میں معالج کہہ کے جان چھڑا لیں اور معنی اس کے ترجمے کرتے پھرے, یہ نامناسب ہے, اور ہمارے دماغوں کو یہ نہیں پہنچ سکتی ہے بات. ہم اسٹوڈنٹ کو پڑھائیں گے کہ آپ معالج سے مراد کیا ہے, تو معالج ہونا بھی تو ضروری ہے, کوالیفائڈ معالج ہونا ضروری ہے. اب یہ دیکھیے ایک چیز یہ لکھ رہے ہیں کہ اناٹمی, دیکھیں کون سی, نالج آف میڈیسن, اناٹمی, کوالیفائڈ اناٹمی, فزیولوجی, پیتھولوجی, آرٹ آف ڈائگنوسس. جس کو پتہ ہی نہیں مرض کیا ہے تو وہ کیا کرے گا, تو مرض کیا ہے وہ جاننے کے لیے اناٹمی فزیولوجی سے پتا ہونی چاہیے, پیتھولوجی سے پڑھنا چاہیے, ود دا پروگنوسس. پروگنوسس دیکھیے فزیشین کے پاس بہت سارا, اچھا یہ وہ وہاں بھی لکھا ہے, آپ اسے پوری طرح آرگن پڑھیں گے, آرگن میڈیسن پڑھیں گے اس انداز سے جس انداز سے میں کوشش کر رہا ہوں سمجھانے کی. یہ میری ویوز ہیں, مجھے جو سمجھ میں آیا وہ آپ کو بتا رہا ہوں. تو پروگنوسس کوئی نہیں دیکھتا ڈاکٹر کے پاس یا فزیشین کے پاس یا ہیلتھ کیئر پرووائڈر کے پاس. جب ہمارے پاس کوئی پیشنٹ آتا ہے وہ ڈاکٹر صاحب مجھے جو ہے یہ بیماری ہے, تو ہم یہ جانتے نہیں ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ایسے ڈائگنوسس کیا ہے اس کی, اور یہ اس کی پروگنوسس کیا ہے. دوستوں پروگنوسس بڑی ہے, جس کو پروگنوسس نہیں پتا ہوگی تو وہ کیسے کہے گا کہ آپ صحیح ہو جائیں گے یا نہیں ہوں گے, یا مشکل ہوں گے یا آہستہ آہستہ ہوں گے, اتنے صحیح ہوں گے. بات یہ کہ پروگنوسس سے مراد یہ دوستوں ایک بڑا ٹرم ہے, ہم الجھ جائیں گے اس میں. پروگنوسس سے مراد یہ ہے کہ اس کے صحیح ہونے, درست ہونے یا ریکور ہونے یا ریسٹور ہونے کی کتنی جو ہے پرسنٹیج یا کتنا فیصد ممکن ہے, چانسز ہے. تو پروگنوسس پتہ ہونا چاہیے. اگر ایک مریض آتا ہے ہمارے پاس جو کہ اس کا علاج نہیں ہو سکتا ہے آپ کے پاس یا ان لوگوں کے پاس ہر مرض کا علاج ہو,
لیکن کچھ ایسے امراض یا کچھ ایسی کیفیات، کچھ ایسی جینیٹیکل ڈس آرڈر یا آٹومن ڈیزیز جو بھی ہے، وہ کچھ ایسے ہوتے ہیں جس کو مکمل طور پر درست کر دینا، اور ایسا درست کر دینا جیسا کہ یہ ہے، یہ درست کر دینا ممکن نہیں ہوتا، مشکل ہوتا ہے، ممکن ہی نہیں ہوتا. تو ہم اسے بتا سکیں کہ دیکھو بھائی اتنا تو نہیں. ہاں آپ جیسے کہ سی پی چائلڈ ہے، سی پی چائلڈ جو ہے کسی کو پتا ہونا چاہیے، فزیشین کو پتا ہونا چاہیے. ڈائگنوسس پہلے اس کی چلی گئی سی پی چائلڈ ہے، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد اسے پتا ہونا چاہیے کہ یہ مکمل طور پر نارمل بچوں کی طرح نہیں ہو سکے گا، یہ ہمیں پتا ہونا چاہیے. دیٹ از کالڈ پروگنوسس. پھر ہم اسے بتائیں گے دیکھیں آپ یہ کر لیں، اس اللہ نے بس دے دیا، جو بھی آپ اس کو تسلی دینا چاہیں جس انداز سے، جس مذہب سے متعلق ہے. تو اب اس سے زیادہ یہ ممکن نہیں ہے کہ بہتر ہو سکے، لہذا ہمیں جو ہے مشکل ہوگی اس کو مکمل طور پہ صحیح کرنے میں. آپ بھی ذہن بنا لیجئے، جتنا کر سکتے ہیں کیجئے، اس کا خیال کیجئے. یہ تو دیٹ از پروگنوسس. پروگنوسس کے بعد آرٹ آف ہیلنگ. آرٹ آف ہیلنگ کیا ہے؟ ٹریٹمنٹ، آرٹ آف ٹریٹمنٹ. اچھا یاد رکھیے گا فزیشین موسٹلی جو ہوتا ہے نان سرجیکل ایلیمنٹ دیکھتا ہے. سرجیکل ایلیمنٹ جو ہے وہ سرجن دیکھے گا سب سے پہلے. تو ایک فزیشین کو پتا ہونا چاہیے، میں نے آپ کو بتایا کہ بیماریوں کو سب سے پہلے ہم 2 حصوں میں تقسیم کر دیتے ہیں. یہ اس طرح 2 حصوں میں تقسیم کر دیتے ہیں، یہ ہے میڈیکل، ٹھیک ہے، اور یہ ہے سرجیکل. اچھا اب بات یہ ہم نے بیماری کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا. پھر میں نے بتایا تو میڈیکل سرجیکل، سرجیکل میڈیکل، یہ ساری بات میں نے بتائی، میرے پرانے لیکچر میں دیکھ لیجیے گا. تو ہمیں سب سے پہلے پتا ہو چاہیے یہ فیلڈ جو ہے یہ میڈیسن کا یعنی کہ میڈیکل کا وداؤٹ سرجری صحیح ہو جائے گا یا اس کے لیے سرجری ضروری ہے. اگر سرجری ضروری ہے تو ہمیں ڈائگنوسس کرنے کے بعد سیدھا اسے کسی سرجن کے پاس بھیج دینا چاہیے کہ یہاں چلے جائیں، ان سے علاج کرا لیں. تو نہیں میں بتا رہا ہوں. اچھا یہ دیٹ از دا فزیشین. فزیشین کی اتنی نالج ہوگی، وہ فزیشین نہیں ہو سکتا. اور یاد رکھیے گا ڈاکٹر ایک بڑی واسٹ میننگ میں استعمال ہوتا ہے. ڈاکٹر اردو میں، اسلامیات میں، سوشل اسٹڈیز میں، ایون ہسٹری میں بھی پی ایچ ڈی کرنے والے کو بھی ڈاکٹر کہتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ علاج کر سکے گا، یاد رکھیے گا. تو ڈاکٹر ایک الگ چیز ہے، فزیشین ایک اسپیسیفک ورڈ یا اسپیسیفک ٹرم ہے، ورڈ بھی نہیں کہنا چاہیے، ٹرم ہے. تو یہ ہو گیا جی دوستو فزیشین. اور فزیشین کا میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ہے. اس میں یہ یاد رکھیے گا فزیشین کو، چلے اناٹمی آپ نہیں مان رہے، آپ نہیں مان رہے اناٹمی، فزیولوجی نہیں مان رہے، پیتھولوجی مانتے ہی نہیں ہو آپ لوگ، جبکہ ایم ڈی ہوگے تو سب مانے گا. اچھا لیکن ڈائگنوسس وہ بھی نہیں مان رہے، چلو وہ بھی چھوڑ دیتے. او بھائی لکھا ہوا ہے کہ آرٹ آف ہیلنگ، آرٹ آف ڈائگنوسس، آرٹ آف ہیلنگ جاننا ہوگا. آرٹ آف ہیلنگ جب ہی جانے گا تو علاج جانے گا کیسے؟ جب تک مرض سے متعلق، مرض کی ایٹیولوجی سے متعلق، مرض کی وجوہات کاجز سے متعلق، ڈائگنوسس سے متعلق، پروگنوسس کے متعلق نہیں پتا ہوگا تو وہ جانے گا کیسے؟ پوچھنا یہ ہے. تو یہ تھا دوستو فزیشین کا جو ہے بہت ہی مختصر یہ سادہ لفظوں میں معنی. اب سیکنڈ ہے فزیشین کا ہائی اینڈ اونلی مشن. دیکھیں ہائی کی جگہ کچھ اور ورڈ بھی استعمال ہو سکتا تھا، ٹرم استعمال ہو سکتی تھی، لیکن جو فاؤنڈر ہیں، جو ماسٹر ہیں جنہوں نے یہ تحریر کی، یہ سمجھ لی. اگر کسی نے اسے سمجھ لیا اس انداز سے نہیں، اس انداز سے میں سمجھا رہا ہوں، اس سے بہت آگے جا کے اگر کسی نے اس پر چند دو سطر کی جملے کو یا 2 سطر کی اس کو قانون کو سمجھ لیا تو یہ لا آف سمجھ لیں کہ سکسیس، یہ کامیابی صرف اس کی فزیشین کی نہیں بلکہ مریضوں کی بھی. تو فزیشنز ہائی کیوں لکھا؟ ہائی فزیشین کا ہائی جو ہائی اینڈ اونلی، وہ آگے بات کریں گے. ہائی جو ہے بڑی دوستوں سیدھی سی بات ہے، عظیم تر یا عظیم ترین. دیکھیے ہائی لفظ استعمال کرنا ہے، ہائی ٹرم استعمال کرنا کوئی وجہ تھی. یہ قوانین جب بن رہے ہوتے ہیں تو دستور جب بن رہا ہوتا ہے، یہ دستور سمجھ لیں گے طریقہ علاج، دستور طریقہ علاج. وہ جو طریقہ علاج تھا، جو لیٹسٹ طریقہ علاج تھا، جو سیمیلبس تھا یا لائکس تھا، تو کیور لائک. اچھا اب یہ جو دستور بن رہا تھا اس میں انہوں نے جو ایک لفظ استعمال کیا، ٹرم استعمال کی، بڑی اہم تھے. تو اس کے بعد آتا ہے فزیشنز ہائی، عظیم ترین، اعلیٰ ترین، سب سے بڑا، سب سے اعلیٰ، سب سے افضل. جو فزیشنز کا ہائی اینڈ اونلی مشن
سب سے عظیم اور صرف ایک مشن. یہاں ورکنگ استعمال نہیں ہوا, یہاں ورکنگ استعمال نہیں ہوا, جو ہے لفظ ہوتا ہے ورکنگ, ٹھیک ہے, وہ استعمال نہیں کیا دوست. ورکنگ نہیں کیا نا, ورکنگ فزیشین ورکنگ یا فزیشین ورکس لکھ سکتے تھے. ایک اور چیز استعمال نہیں کی جو اس سے ورک سے یا ورکنگ سے بڑھ کر ہے, دیٹ از کالڈ ڈیوٹی. دوستو ڈیوٹی بھی استعمال نہیں کی. یہ ٹرم جو ہے ڈیوٹی استعمال نہیں کی. یہ کھیل نہیں تھا کہ ایسے اتفاق سے الفاظ آ گئے, یہ پورا ایک دستور ہے اور اس کو ہمیں سمجھنا ہوگا. تو لکھتے ہیں کہ فزیشینز ہائی اینڈ اونلی مشن. مشن کیا ہے دوستو؟ مشن یاد رکھیے گا کہ مشن ہمیشہ مقدس ہوتا ہے. موسٹلی مشن کے معنی ہیں ویری فاسٹ اینڈ امپورٹنٹ ٹارگیٹ, ٹاسک یا گول. لیکن میں اس سے بھی آگے جاؤں گا. تو ٹارگیٹ, ٹاسک یا گول یا آر این اسائنمنٹ ٹو کسی ٹو اے پرسن آر گروپ آف پرسن. تو ٹھیک ہے, یہ اسائنمنٹ اور یہ بہت ہی مشن جو ہوتا ہے موسٹلی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ریلیجیس یا اپنے ملک کی حفاظت, اپنے ملک کی ایجنسی, اپنے ملک کی لائن فورسز ایجنسی یا لائن فورسز لوگ جو ہے کہیں جاتے ہیں, کسی کو ریسکیو کرنے جا رہے ہیں, کسی کو بچانے جا رہے ہیں, کسی کو باہر نکالنے جا رہے ہیں, کچھ بھی کرنے جا رہے ہیں. دیٹ از مشن. مشن کیا ہے کہ ویری فرسٹ اینڈ امپورٹنٹ ٹاسک, فرسٹ اینڈ اونلی, ہے نا. تو ویری فرسٹ اینڈ امپورٹنٹ ٹاسک, گول اینڈ اسائنمنٹ ٹو اے پرسن, اے گروپ آف پرسن. اینڈ یہ میں نے گروپ آف پرسن نہیں لکھا, لیکن یہ کہ یہاں آپ یہ سمجھ لیجیے گروپ آف پرسنس, ٹھیک ہے. اچھا, مور امپورٹنٹ وہ ٹاسک, وہ گول کیا ہے, مور امپورٹنٹ دین ہز آؤن یا ہر آؤن یا دیر آؤن. اگر گروپ آف جو ہے پرسن ہے تو میں نے صرف سنگولر لکھا تھا. تو مشن کیا ہے کہ وہ اپنی جان سے, اپنے مال سے, اپنی زندگی سے زیادہ, جو سب سے اپنے آپ سے زیادہ, کیا لکھتے ہیں کہ میں لکھ رہا ہوں کہ مور امپورٹنٹ دین ہز ہر آؤن یا دیر آؤن. اپنے آپ سے زیادہ امپورٹنٹ ٹاسک یا ٹارگیٹ ایک گول ہوتا ہے. اس میں کہیں نہیں لکھا, دیکھیے نا, اس وقت بھی آمدن تو ہوتی ہوگی نا, روزی روٹی تو بناتا ہی ہوگا کوئی, لیکن کہیں نہیں لکھا کہ آپ نے جو ہے یہ مشن پورا کرتے ہوئے. مشن لفظ یا ٹرم استعمال ہوئی, ٹرم ایک صحیح لفظ ہے, ٹرم لفظ نہیں کہنا چاہیے. تو ٹرم استعمال ہوئی مشن, اس کے پیچھے ڈیٹیل ہے دوستو, اس کے پیچھے بہت ساری مطلب یہ کہ دیکھیں واسٹ ایک سمندر ہے پورا مشن کے پیچھے. لمبی اس پہ تقریریں ہو سکتی ہیں, لمبی باتیں ہو سکتی ہیں, لیکن یاد رکھیے گا مشن کیا ہے. مشن, دا فزیشین ہائی اینڈ اونلی مشن از ٹو ریسٹور دا سک. ریسٹور سے کیا مراد, ریسٹور دا سک ٹو دا ہیلتھ, ٹھیک ہے. ریسٹور سے مراد یہ کہ بچے بچپن میں کھیلتے تھے, آج بھی بچے کھیلتے ہیں, بہت سارے باکسز ہوتے ہیں, ان سے کوئی تصویر بنا لی, پدر بنا لیا, یہ کرا لیا, پھر اس کو ایسے ہلا دیا, ملا دیا, اور اس کے بعد جو دوبارہ سے ریسٹور کرنا. ایک اس کو کسی پلاسٹک کے جو باکسز ہوتے ہیں اس کے اوپر ہی بناتے اوپر تک لے گئے, پوری ایک بلڈنگ بنا دی, جو بھی بنا دیا, وہ اسے بگاڑ دیا, ری ارینج ہو گیا. ری ارینج ہونے کے بعد اسے دوبارہ ارینج کرنا ہے, ریسٹور کرنا. دیٹ از ریسٹور اکارڈنگ ٹو دا سیمیلیبس تھیوری. ڈی ارینج ہو گیا, ڈی ارینج کو دوبارہ سے ارینجمنٹ میں لانا. تو یاد رکھیے گا کہ ایک پزل جو ایسے کٹا پیٹا تھا ہوتا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا, اس کی تصویر بنانی ہوگی, اسے ایسے ہلا دیا, ملا دیا, اس کے بعد آپ نے اس کو چھوڑ دیا, تو وہ ڈی ارینج ہوا ہوا, اب اسے ارینج کرنا. تو ریسٹور سے مراد جو ارینج کرنا ہے دوبارہ سے, ڈی ارینج جو ہوا ہوا, ریسٹور دا سک ٹو دا ہیلتھ. اب سک کیا ہے, دیکھیے یہاں کہیں نہیں لکھا. سب سے پہلے تو سمجھ لیجیے کہ سکھ کیا ہے. سکھ دوستو ٹرمنالوجی ہے جرمن لینگویج کی, اور سکھ کے معنی کسی بھی پیشنٹ جو ہم استعمال کرتے ہیں, پیشنٹ, ٹریٹ دا پیشنٹ ناٹ ٹریٹ دا ڈیزیز, اس طرح کی جو الفاظ استعمال کرتے ہیں ایسا کچھ تھا ہی نہیں, نہ ہے. دیکھیے پیشنٹ کے معنی تو شامل ہیں, اگر
बेचारा सबर कर रहा होता, पेशेंट के मायने साबिर के, लेकिन यहाँ उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया, जर्मन का वर्ड है, जर्मन की टर्मिनोलॉजी और वो जर्मन से पुराना है। सिख के मायने है दोस्तों एक ऐसा शख्स, अब सिख की क्या मायने, एक ऐसा शख्स जिसके साथ क्या प्रॉब्लम हो रही है। सिख इज अ जर्मन वर्ड, मीनिंग क्या है कि बीमार, बीमार, ये मैंने लिखा बीमार, ये मैंने राउंड में लिख दिया क्योंकि मुझे समझाना था आपको इसी जबान में। तो बीमार, यहाँ पेशेंट को बीमार नहीं है, ठीक, लेकिन बीमार, नॉट मेनली एब्सेंस ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म, यानी जरूरी नहीं है दोस्तों कि उस बीमार में माइक्रो ऑर्गेनिज्म या कोई पैथोलॉजिकल चेंजेस हो, जरूरी नहीं, ये एक अहम बात। व्हाट हु इज सिक या सिकनेस क्या है, भाई देखिए ना, सिकनेस तो मुझे याद आ गया, हम समुद्र में किसी बोट वोट पे जा रहे होते हैं, ओशन, वो क्या सी सिकनेस, किसी गाड़ी में जा रहे होते हैं, मोशन सिकनेस, चलती हुई गाड़ी में जब हम बस में सफर कर रहे होते हैं, वहां कौन से जरासीम आ गए, समुद्र से उधर सही हो गए, तो दैट इज सिकनेस। सिक को बहुत वसी मायनों में आपने समझना, उठा के ये नहीं कि मालिश का पहला और आखिरी, और भाई ऐसा ना करो, ऐसा करोगे तो आप नहीं समझ पाओगे, आप ही नहीं समझ पाओगे, दूसरों को क्या समझाओ। मालिश का सबसे पहला मकसद मरीज को, अरे भाई मरीज कौन, हुज मरीज, मरीज नहीं है, सिक है। सिकनेस क्या है, जो लोग कहीं जाके किसी जगह पे टेररिज्म कर जाते हैं वो भी सिक कहलाते हैं। तो सिकनेस में या सिक में माइक्रो ऑर्गेनिज्म का होना जरूरी नहीं। हम लिख रहे हैं ये, इसके मायने है बीमार, मेंटली, फिजिकली या सोशली। देखिए अभी आगे चलते हैं, फिर मैं बताऊंगा। तो ये सिक हो गया। अब क्या कह रहे हैं कि सिक के मायने और बड़े डिटेल में लिखा था, मुख्तसर बताऊंगा कि द फिजिशियंस हाई एंड ओनली मिशन इज टू रिस्टोर द सिक टू द हेल्थ। किस तरह, अंग्रेजी के ये अल्फाज हैं, हम उर्दू में समझाते हैं, टू द हेल्थ, हेल्थ की तरफ। अब हेल्थ के मायने तो भाईजान ये सीधे से हो गए, HEALTH, हेल्थ। क्या किस तरह, सेहतमंद, तंदुरुस्ती की तरफ। क्या कहते हैं, तंदुरुस्ती, तंदुरुस्त करना, तंदुरुस्त। ये तो खैर में उर्दू का लफ्ज है, मुझे इस पे एतराज है, तरह से तंदुरुस्त कह ही नहीं सकते, कहा गया है ये रहा, तन दुरुस्त। देखिए ये कह ही नहीं सकते, जिस्म थोड़ी सही करना है हमें, तो उसको रिस्टोर करना। तन जो है जिस्म को कहते हैं, ठीक है, दुरुस्त जो है दुरुस्त की कहते हैं, ठीक है। अच्छा अब आ जाए तंदुरुस्त नहीं, टू द हेल्थ। अच्छा अब ये कॉमन, ये हर किताब में अच्छी, जहां आप देखेंगे जो कॉम्पिटेंट अथेंटिक बुक है उसमें कॉमन। यहाँ रुक जाइए थोड़ी देर के लिए। हेल्थ, व्हाट इज हेल्थ, सबसे अहम है व्हाट इज हेल्थ। हेल्थ को समझाने के लिए दोस्तों मालूम मुझे तकरीबन मेरा ख्याल है 1.5-2 हफ्ते लगे, 2 हफ्ते लगे, 15 दिन से ज्यादा लगे, लेकिन यहाँ नहीं लगाऊंगा ऐसी बात। मैं अभी समझाता हूँ तुम। हेल्थ क्या है, हेल्थ इज अ स्टेट ऑफ, यानी कि हेल्थ एक ऐसी कैफियत का नाम है। हेल्थ इज अ स्टेट ऑफ फिजिकल वेलबींग, पूरे जिस्मानी तौर पे बेहतरीन हो, यस हो, ठीक है। मेंटल वेलबींग, मेंटली तौर पे भी सही हो। कोई पागल को तो हम हेल्दी नहीं कह सकते, कहते हैं यूं बोलते हैं हेल्दी ना, वो तो पागल है, वो तो मेंटली इल ना, इलनेस है उसको, ये सीखे मेंटल सीखे हो। तो हेल्थ इज अ स्टेट, हेल्थ इज अ कंप्लीट स्टेट ऑफ फिजिकल वेलबींग, मेंटल वेलबींग। हेल्थ इज अ कंप्लीट स्टेट ऑफ सोशल वेलबींग। देखिए सिर्फ फिजिकल और मेंटल से बात नहीं बनेगी, ये मैं बहुत मुख्तसर समझा रहा हूँ दोस्तों, बिलीव कीजिए शायद तो मुझे वो लेक्चर मिल जाए। तो मैं तकरीबन गया था हफ्ते से ज़्यादा। तो कंप्लीट स्टेट, मुकम्मल तौर पे वो उस कैफियत का नाम, उस हालत का नाम है हेल्थ, जिसमें फिजिकल वेलबींग तो है ही है, वो तो बता दी सबसे पहले। फिर उसके बाद बायोलॉजिकली तो जो है उसको हेल्थ देनी है। फिर आप चले मेंटल, साइकोलॉजिकल हेल्थ भी लेनी हो, साइकोलॉजिकली भी हेल्दी हो। फिर आगे चले सोशल हेल्थ, हेल्थ इज अ स्टेट ऑफ कंप्लीट सोशल वेलबींग। सोशल वेलबींग क्या है, एक शख्स है
اس کا والد بوڑھا ہو گیا، بوڑھا آدمی ہے، میں مثال دے رہا ہوں، میں وہاں سے مثال دی تھی اس لیے سمجھانے کے لیے، اور گھر میں بہت سارے لوگ ہیں، وہ ہیلدی ہے، وہاں جا رہا ہے، جم جا رہا ہے، آپ سے نہیں، وہ وہاں جا رہا ہے اور ایکسرسائز کر رہا ہے، مسل خوب ڈولے شولے بنا لیے، لیکن وہ گھر میں آ کے پڑ جاتا ہے، وہاں خوب جوس پیتا ہے، وہاں خرچہ کر رہا ہے، سوشلی بوجھ بنا ہوا ہے اس فیملی پہ، اس گھر پہ، اس محلے پہ، اس معاشرے پہ. وہ فزیکلی ویل بینگ ہو سکتا ہے، مینٹلی ویل بینگ ہو سکتا ہے، سوشلی ویل بینگ نہیں ہو سکتا. سوشل ویل بینگ چاہیے، ہیلتھ. اچھا اب آئیے آگے، ہم تو صرف بایولوجی اور فزیکل سے آگے بڑھتے ہیں. ایک فزیشین سوشلی اور اس کو معلومات ہونی چاہیے، لیکن کم سے کم مینٹلی، جب مینٹلی اس کو وہ دے گا، بہتری کرے گا، تو وہ سوشلی بہتری گا. یہاں نہیں ہے لکھا ہوا، لیکن جب ہم نے پڑھایا تھا تو ایک لفظ اور لکھا تھا کہ اسپریچول ویل بینگ. دوستو اسپریچول ویل بینگ بھی جو ہے لازمی ہے. اسپریچول ویل بینگ یعنی روحانیت کے اعتبار، مذہبی ہونا بھی ضروری ہے، کسی نہ کسی مذہب. میں نہیں کہتا ہوں کہ دین اسلام پہ ہو، کسی بھی مذہب پر عمل پیرا ہو، اس کو مانتا ہو، تو اسپریچول ویل بینگ کہلائیں گے. اسپریچول ویل بینگ بہت ضروری ہے، چونکہ اس زمانے میں اور ابھی بھی اسپریچول اس کو مذاہب کو یا ریلیجنس کو سوشل اس میں ڈال دیا گیا اسی کیٹیگری میں، اس لیے انہوں نے سوشل ویل بینگ لکھا. اچھا اہم بات سن لیجیے گا، سمجھ لیجیے گا کہ ہیلتھ از اے کمپلیٹ اسٹیٹ آف فزیکل، مینٹل اینڈ سوشل ویل بینگ، ناٹ مینلی ایبسینس آف ڈیزیز. کسی صرف ڈیزیز کا نہ ہونا انہیلدی نہیں ہوگا. صرف ڈیزیز نہیں ہے، بولے یہ تو ہیلدی نہ، وہ ہیلدی نہیں. صرف ڈیزیز نہ ہونے سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہیلتھ ہے، اس کو ہیلدی ہے، بلکہ ناٹ مینلی ایبسینس آف، ہاں ڈیزیز نہیں ہونی چاہیے، بیمار نہیں ہونا چاہیے، لیکن صرف بیمار نہ ہونے کی وجہ سے ہم یہ کہتے ہیں کہ ہیلدی ہے. پتہ چلا میں نے کہا سوشلی وہ اس میں ناٹ مینلی ایبسینس آف ڈیزیز اور انفرمٹی. دیکھیے ویسٹرن میڈیسن یا بہت سارے سسٹم آف ٹریٹمنٹ ہے ہمارے اس میں. تو ایلوپیتھک کے پاس کوئی جاتا ہے، ڈاکٹر صاحب مجھے بخار ہو رہا ہے، میرا جسم چل رہا. دیکھیے بہت امپورٹنٹ بات بتا رہا ہوں آپ غور سے سنیے. وہ تھرمومیٹر لگاتا ہے، تھرمومیٹر ایک آلہ ہے، ایک انسٹرومنٹ ہے جو کہ ٹیمپریچر کو ناپے گا، جانے گا. وہ تھرمومیٹر لگاتا ہے، تھرمومیٹر میں نہیں آتا ٹیمپریچر، وہ کہتا نہیں بی بی یا نہیں اماں یا جو سو کال بھائی آپ کو ٹیمپریچر نہیں. اس نے نہیں ڈاکٹر میرا جسم چل رہا ہے اور مجھے گرمی گرمی لگ رہی ہے، ماتھے سے نکل گیا، پیروں سے، جو بھی اس کو فیلنگ آف فیور ہے، اس کے بخار کے مطلب اس کے احساسات ہیں، اس کی فیلنگ ہے بخار کی. یاد رکھیے گا وہ جو فیلنگ ہے آئی ایم ناٹ فیلنگ ویل ٹوڈے، مطلب ہم آج میری طبیعت اچھی نہیں ہے، مجھے اچھا نہیں لگ رہا، یہ بھی جو ہے ڈیزیز یا اس میں یہ بھی انہیلدی ہوگا. تو انہیلدی کیا ہے؟ انہیلدی جو ہے صرف مائکرو بایولوجی یا پیتھولوجی یا مائکروبز یا مائکرو آرگنزم یا مائکروبیل ایکٹیویٹیز، وائرسز، یہ وہ اسی کی وجہ سے نہیں ہوتی. اگر کوئی مریض آ کر کوئی سکھ آ کر آپ سے کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب میرا جی چاہتا ہے کہ میں بالکل صحیح ہوں، سب صحیح، میرا جی چاہتا ہے کہ سوتے میں اٹھوں اور یہ سارے ان کو گھر والوں کو قتل کر دوں، خود مر جاؤں، یہ سکھ ہے. اس میں کہیں دور دور تک پیتھولوجی، دور دور تک مائکرو آرگنزم یا مائکرو بیکٹیریل یا فنگل یا کسی قسم کا انفیکشن نہیں اسے، لیکن وہ سکھ ہے. آپ نے اسے ریسٹور کرنا ہے ہیلتھ کو، سوشلی اس کو وہ دینا، سجیشن دینی بہرحال. یہ تو ہیلتھ کیا ہے؟ ہیلتھ ایک کمپلیٹ اسٹیٹ ہے دوستو. اور انٹرنیشنلی اب چونکہ ہم کسی بھی ملک میں پریکٹس کر رہے ہوں، پڑوس میں سب سے زیادہ ماشاء اللہ اس میں بہت سارے ڈاکٹرز ہیں، انڈیا میں، پاکستان میں، بنگلہ دیش میں، کہیں بھی ویسٹرن کنٹریز میں. یاد رکھیے گا WHO ایک ادارہ ہے، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جو ہے، اس کے مطابق جو ہیلتھ کی جو ڈیفینیشن ہے وہی ڈیفینیشن ہوگی. اور یہ صرف ایک شخص نے نہیں بنائی ہوتی ہے. اور جب وہ یہ جو لا آف سکسیس یا یہ جو فرسٹ ورژن لکھی گئی، یہ بھی ایک نے نہیں بنائی تھی، برسوں سے ہوتی چلی آ رہی تھی. کچھ لوگوں کا کہنا ہے
कि ये हानुमन की लिखी हुई है, कुछ लोगों के एस मास्टर की लिखी है, ये हिपोक्रेट जो फादर ऑफ मेडिसिन थे जब से लिखी हुई है, यानी उसमें अमेंडमेंट होती रहती है, लेकिन बहरहाल फाइनली ये प्रिस्क्राइब थी। तो अब कहते हैं हेल्थ, ठीक है, हेल्थ क्या, तो मैंने बता दिया। हेल्थ को याद रखिएगा, हेल्थ इज अ स्टेट ऑफ कंप्लीट फिजिकल, मेंटल, सोशल एंड स्पिरिचुअल वेलबींग। स्पिरिचुअल वेलबींग से लिखा है नॉट मेरी एब्सेंस ऑफ डिजीज और एन इन्फर्मिटी। सिर्फ बहुत सारे लोग जो है उनकी उंगली नहीं है या हाथ कट गया कुछ भी, वो बेहतरीन जो है माशरे के लिए, अपने लिए, अपनी ज़ात के लिए, अपने घर के लिए, लोगों के लिए, सबके लिए सेहतमंद होते हैं, काम कर रहे होते हैं और कहीं बोझ नहीं होते। दोस्तों ये बड़ी डिटेल बात थी, इसमें कई लफ्ज़ को मैंने उठा के बयान किए थे, बहुत तवील हो गया था लेक्चर। अब आ जाइए, हेल्थ मैंने बता दिया, इस पर भी कोई सवाल कर सकते हैं। एतराज़ात तो होंगे, एतराज़ात क्या मुझे गम नहीं है, बहुत मुख्तसर समझाने में, जल्दी समझाने में ये। अच्छा, इसके बाद है हेल्थ टू क्योर। क्योर एक अलग टर्म है, बड़ी अहम टर्म है। क्योर यहाँ मैंने लिखा कंप्लीट रिलीफ फ्रॉम सिम्टम, साइन एंड कंडीशन, अनवेल फीलिंग्स। क्योर क्या है? क्योर मैंने वो यूं, अच्छा भाई मैंने जो है सीबीसी करवाया था, ब्लड सीबीसी कराया था, उसमें जो यूं आया था और अब जो है यूं वापस हो गया ना, ये यही नहीं है सब कुछ, ये क्योर नहीं है। देखिए मैं आपको बताऊं मिसाल के तौर पे, अगर कोई किसी को यूरिया बढ़ रहा है तो उसको आप गोश्त वगैरह बंद कर दें, बहुत सारी चीज़ें बंद कर दें और पानी का ज़्यादा इस्तेमाल कराएं, उसको थोड़ा सा कम हो जाएगा। क्योर नहीं हो, वो क्योर नहीं है। क्योर ये है कि वो जो बुखार में मरीज आया जो कह रहा है मुझे सर दर्द दे रहा है, मुझे चक्कर आ रहे हैं, चक्कर कैन नॉट बी डिटेक्ट बाय एनी इंस्ट्रूमेंट। वर्टाइगो, डिजीनेस, गिडीनेस कैन नॉट बी डिटेक्ट बाय एनी इंस्ट्रूमेंट। मतलब हम चेक थोड़ी कर सकते हैं किसी को चक्कर आ रहा है, सर में दर्द चेक थोड़ी कर सकते हैं, हाँ टेम्परेचर चेक कर सकते हैं। अब किसी ने आगे कहा कि चक्कर आ रहे, तो उसकी फीलिंग को जब तक हम दुरुस्त नहीं करेंगे, फीलिंग क्या है? फीलिंग ऑफ अनवेलनेस, आई एम नॉट फीलिंग वेल, अनवेलनेस फीलिंग जो है उसको जब तक सही नहीं करेंगे तो उसको हम क्योर नहीं कहेंगे। और सिर्फ ये याद रखिएगा कि तमाम सिम्टम से मुक्ति दे देना, तमाम सिम्टम से छुटकारा दिला देना, तमाम अलामात से छुटकारा दिला देना और साइन से भी छुटकारा दिला। किसी का चेहरा सुर्ख हो रहा, हाथ सुर्ख हो रहा, बेलोडोना है, जो भी, अभी हम ये इस पे बेस पे नहीं आएंगे, लेकिन वो फिर सुर्ख ना रहे, ये है साइन। किसी को जो है चीखें आ रही है किसी खास जगह जाके, वो है साइन। और सिम्टम भी है उसकी कि जी उसको जो है सुर कर रहा है, वो साइन है। तो कंडीशन, जो भी कंडीशन उसकी होती है, उससे जान छुड़वा देना मुकम्मल तौर पर, कंप्लीट रिलीफ फ्रॉम ऑल सिम्टम जो उसने बयान किए, वो भी जो बयान नहीं कर सका वो भी, दैट इज क्योर। बहुत मुख्तसर क्योर की ये मायने। वो लिखते हैं कि टू द हेल्थ, वो टू द हेल्थ टू क्योर और एज इट इज टर्म्ड, जैसा कि टर्म के मुताबिक है। हेल्थ की टर्म क्या है दोस्तों? ये हेल्थ की एक टर्म, हेल्थ की टर्म, वो टर्म के मायने क्या? पहले टर्म सुन लें। एज डिस्क्राइब्ड, डिस्क्रिप्टिव मीनिंग ऑफ एनी, डिस्क्रिप्टिव मीनिंग ऑफ एनीथिंग, एनी कंडीशन। डिस्क्रिप्टिव मीनिंग क्या है? मुकर्रर शुदा, करारदाद होते, करार दी गई मायने, मीनिंग पूरी डिटेल। मीनिंग तर्जुमा नहीं करो, तर्जुमा करोगे नाकाम हो जाओगे, मैं गारंटी कह रहा हूँ। तर्जुमा नहीं करो, समझो उस वक्त सियाग सबाक में वो कहना क्या चाहते थे, उस वक्त क्या था, उनकी तालीम क्या थी, उनका अंदाज क्या था, उनकी एक्सपर्टीज क्या थी, उनकी अप्रोच क्या थी, वो किस किस्म की तरीका इलाज को बुरा समझते थे, किस किस्म के तरीका इलाज उस वक्त राइजुल अमल थे, ये हमें समझना होगा। वो कहना क्या चाहते थे कि सहल, अभी आगे बहुत सारी बातें, सहल अंदाज में कि मरीज को तकलीफ ना हो, वो खोला करते थे फसद। अच्छा भारत, तो जब तक हम सियाग सबाग में जाके उन हालात के मुताबिक अंदाजा नहीं लगाएंगे, अपने तौर पे बात नहीं बनाएंगे, समझेंगे नहीं तो बात नहीं बनेगी। ये बहुत डिटेल है दोस्तों, ये सिर्फ एक एफर्जन जो है, इसको अगर आप वसी मायनों में समझ लें, ये चंद एफर्जन समझ लें तो हमें आगे जाने की जरूरत नहीं है।
याद रखिएगा, इसको समझने के लिए एक फिजिशियन को होने के लिए एनाटॉमी जरूरी है। वो लिखते हैं कि फिजिशियन जो है कि नॉलेज ऑफ मेडिसिन होनी चाहिए, उसे आर्ट ऑफ हीलिंग से वाकिफ होना चाहिए। और फिजिशियन के मायने मैंने बता दिया, फिजिशियन की क्वालिफिकेशन MBA, लेकिन अभी हम बेस में नहीं पढ़ आ जाए इस तरफ। जब हम इसको मुकम्मल तौर पर जिस तरह मैंने समझाने की कोशिश की बहुत शार्ट टाइम में, रमान साहब से, डॉक्टर रमान, डॉक्टर शब्बीर जंजुआ जो हमेशा लोगों के लिए काम करते थे, और तमाम बहुत सारे डॉक्टर, तो उन तमाम की जो है समझ लीजिए प्रेशर पे या उनके बहुत ज़्यादा उस पर कहने पर जो है मैंने इसको बहुत मुख्तसर तरीन बयान किया। और ये बयान हो गया कि ट्रम्प ये कह रहे हैं कि फिजिशियन हायर ओनली मिशन इज रिस्टोर द सिक टू द हेल्थ टू क्योर एज इट इज ट्रम्प। जैसी कि क्योर बयान की गई है, क्योर के जो टर्म मायने, जो मुकर्रर करता मायने, क्योर के मायने समझा दी, हेल्थ के मायने समझा दी मुख्तसर। और ये बताया कि फिजिशियंस की, तो हम फिजिशियन को एक लफ्ज मुआलिज लिख के कि मुआलिज की फिजिशियंस के मायने हैं दोस्तों मुआलिज का आला मकसद। तो भाई ऐसा नहीं करते, हमें समझना होगा, ठीक है। इसमें कोई सवाल हो दोस्तों जरूर कीजिएगा। यकीनन इसमें बहुत कमी है, उसकी वजह क्या है कि मैंने बताया था कि मेरे पास ज़रा वक्त की कमी है, लेकिन जब मैंने देखा कि इनबॉक्स में मैसेज और डायरेक्ट फ़ोन भी आए, इस तरह आप इसे बयान ही कर दें, मैंने किसी दिन बयान कर, ठीक है दोस्तों।